يا نو يا محمد مصطفى أنت السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. جتنا ذهن دے وچ بہتر قابو دی عظمت بلند ہے تری بلند سلام بسم اللہ الرحمن الرحیم کریم الکرم دے واسطے عظیم العظمت دے واسطے رحیم الرحم دے واسطے بارہ دے چوناں دے واسطے نبیاں دے واسطے ولیاں دے واسطے حاضرین دے سگے آو کبھی آپ نے معاف بے گل سنو عام مجلس نہیں بہت بڑا جلسہ ہے سید رادے دا میں کوئی لمبے مجلس نہیں بننی ادھے منٹ دی دعا مانگ کے ذکر سنانا چاہتا ہوں اگر تسی آخو ٹائم منگن کا بھی ہے یہ پنڈا دے ٹائم ہے اجازت ہوئے میں دعا منگنا چاہتا تھوڑے جہاں ہاتھ چیک کرو سارے بے سارے الہی کی بات قبول فرما میری گل سنو اتنی آمین آپ کو پانی آمین کی آواز میرے کنا تک پہنچ ہوئے میرا اللہ جتنے حاضر بیٹھے ان کو نہ معاف فرما دعائیں مجالے سے ذات دی عظیم عبادت قبول فرما میرا کائنات کا خالق مالک بزرگ ہندو جمام ہندو رچوان یا کرے بچوان یقیناً یقیناً کوئی روپے مقاصد ہیں کہ انہاں سارا دیا نیک تمنا بار گاہ پاک دے چکر قبول فرما ایکو دفعہ جتنے مومن ہو ایکو دفعہ سے چاہو میرے دیکھو آخری دعا بھی ہم کا بہت بڑی دعا بھائی واجب نہیں عذر دعا ہے جیڑی میں آخری منگا پیا کوشش کرے ہر مومن موالی حقدار اچیا مینا کہ اس دعا کی بہت بڑی ضرورت ہے میرا کائنات خالق مالک تو کریم ہے تو عظیم ہے تو رحیم ہے وارث حقیقی امام زمانہ کا جب ظہور فرما آمین یا رب العالمین جسے امام زمانہ کا انتظار نہیں وہ بندہ تو ہے بندوں میں شمار نہیں میں بسم اللہ کرا آباد شاد رہو زندہ سلامت رہو بہت بڑا مجمع ہے ملک پاکستان دا سیدنا پیر ذریت عمران شاہ صاحب دی بہت بڑی کاوش اور بہت بڑا آدر ہے جڑا بندہ میرے ڈے بیٹھے وہ سمجھا بیٹھے جرا سمجھا بیٹھے وہ بلا بیٹھے جرا بلا بیٹھے وہ جنت ویسی جرا جنت ویسی نعرے مار کے ویسی بھائی چلکا چنا ویسی آؤ بھائی ساتھ چاؤ چار سطح سنو اندر بعد ایک قصیدہ جناب کے حوالے کرنا چاہوں گا اجازت ہوئے تو چار سطح جناب کے گوشت گزار کروں بولو تو صحیح بھائی چار سطح پڑھ چاؤ سر چاؤ عمران دی شان گھٹے دا ہے عمران دی شان گھٹے دا ہے شیعہ تے فتوے لا پے دے جیدہ کھا کے رزق نبی بنی ہے حق آکھاں کو گھبرا دے دا سلامت رو میں بسم اللہ کرائے عمران دی شان گھٹے دا ہے شیعہ تے فتوے لا پے دے جیدہ کھا کے رزق نبی بنی ہے بھائی نبی بنی ہے اجازت ہے میں قصیدہ پڑھا سن لے سو جی جتنا ذہن وچ اہل بیت دی شان بلند ہے بلند سلوا پڑھ سبحان اللہ
ਪਨੀਰ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹਲਾਲ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਨਾਰੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਬਾਈ, ਇਬਾਦਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰੋ ਜੋ ਸਾਰੇ ਹਲਾਲੀਆਂ ਅਤੇ ਮਵਾਲੀਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਜ਼ਫ ਤੇ ਚਲੀ ਜਾਏ, ਨਾਰਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਰਾਨ ਦੀ ਕਿਤਨੀ ਕਿਤਨੀ ਸ਼ਾਨ ਬੁਲੰਦ ਹੈ, ਇੱਕ ਪੜੋਆ ਸਲਵਾ ਫਲਦਾ ਪਾਕ ਪੁਰਾਣ।